السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام, 2 ستمبر 2014 کو برطانیہ کے اخبار انڈیپینڈنٹ نے سعودیہ میں رچی جانے والی ایک ایمان سوز سازش کا انکشاف کیا ہے. برطانوی اخبار کے حوالے سے ہندوستان میں بھی ٹائمز آف انڈیا, ممبئی میرر, دینک جاگرن, اس کے علاوہ اردو اخبار انقلاب دلی نے بھی اس خبر کو شائع کیا, جس کی بنیاد پر مسلمانوں میں بے چینی پیدا ہو گئی اور اس کے بعد اس خبر کی تردید بھی کی جانے لگی. کچھ لوگ اسے بے بنیاد قرار دے رہے ہیں اور سعودی حکومت کی طرف سے صفائی پیش کر رہے ہیں, مگر ہم سامعین کو بتانا چاہیں گے کہ یہ اقدام سعودی حکومت کے منصوبوں میں شامل ہے. ماضی میں جنت البقیع, جنت المالا کی ہزاروں قبروں کو توڑا گیا. 1925 میں برطانیہ کی سازش کی بنیاد پر سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ کیا گیا اور آل سعود کو تخت و تاج سونپا گیا, اور اس وقت سعودی حکومت نے ہزاروں صحابہ, تابعین, تبع تابعین, صالحین کی قبروں کو زمین کے برابر کر دیا اور ان کی قبروں پر باقاعدہ بلڈوزر چلائے گئے اور اس طرح سے قبروں کی بے حرمتی کی گئی. وہاں بھی مسلک میں قبروں پر گنبد بنانا, پکی قبریں بنانا حرام ہے, اس لیے انہوں نے عالمی اسلام کے احتجاج کے باوجود جنت البقیع اور جنت المالا کی تمام قبروں کو ختم کر دیا. اس کے بعد قبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر بنے ہوئے گنبد خضرا کو بھی توڑنا چاہا, مگر جو لوگ گنبد خضرا کو توڑنے کے لیے اوپر چڑھے وہ گر کر مر گئے اور پورا عالم اسلام میں غم و غصے کا ایک طوفان اٹھا, جس کی بنیاد پر سعودی حکومت اس اقدام سے رک گئی. مگر اب جبکہ عراق اور شام میں وہابی دہشت گرد انبیاء و صالحین کے روزوں کو مسمار کر رہے ہیں اور عالم اسلام خاموش تماشائی بنا ہوا ہے, تو سعودی متوع یہ محسوس کر رہے ہیں کہ اب مناسب وقت ہے, گنبد خضرا کو توڑ کر شیطانی توحید کے تقاضوں کو پورا کیا جا سکتا ہے. مگر ان کا یہ منصوبہ قبل از وقت تشتس بام ہو جانے کی وجہ سے اور دنیا بھر میں احتجاج کی وجہ سے سعودی حکومت بیک آ گئی ہے اور وہ جان چھڑانے کے لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خبر بے بنیاد ہے. کوئی اخبار میں بیان دے رہا ہے تو کوئی واٹس اپ پر اپنی ریکارڈڈ کلپ چلا رہا ہے اور کوئی مسجد کے مؤذن کو فون کر رہا ہے. اگر واقعی یہ خبر بے بنیاد ہے تو سعودی حکومت نے حکومتی سطح پر اپنے ذرائع سے اس کی تردید کیوں نہیں کی اور بے بنیاد خبریں شائع کرنے والے اخبار پر کوئی کاروائی کیوں نہیں کی؟ ہمیں تو ایسا لگتا ہے سعودی حکومت ڈر اور خوف سے پیچھے ہٹ گئی. اگر واقعی وہ ایسا کرنے کا ارادہ نہیں رکھتی اور یہ کام ان کے نزدیک برا ہے تو جس مفتی نے فتویٰ دیا, یہ شرمناک تجویز پیش کی, کیا سعودی حکومت نے اسے بھی کوئی سزا دی؟ نہیں نہیں, ہرگز نہیں. اس لیے ہم وضاحت کے ساتھ یہ کہنا چاہیں گے کہ حکومت سعودی عرب پر قطعی بھروسہ نہ کریں اور پوری شدت کے ساتھ اپنے غم و غصے کا اظہار کیا جائے. جو حکومت ماضی میں اجتماعی طور پر قبروں کو توڑ سکتی ہے, وہ معاذ اللہ گنبد خضرا اور قبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ڈھا دے, یہ کچھ بعید نہیں ہے. وہاں بھی مسلک کے بانی محمد بن عبد الوہاب نجدی نے قبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دور میں صنم اکبر قرار دیا تھا, اس لیے سعودی کہ وہاں بھی اس کو توڑنے اور ختم کرنے کو باعث ثواب سمجھتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ یہ نجدی قبر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و تقریم نہیں کرتے, روزے کی طرف پیٹ کر کے کھڑے رہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ کوئی روزے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کھڑے ہو کر سلام نہ پیش کرے. سلام پیش کرنے والوں کو دھکے مار کر بھگاتے رہتے ہیں. جو لوگ روزے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دے چکے ہیں وہ اچھی طرح جان ہیں کہ مسجد نبوی شریف میں کیا ہو رہا ہے. سعودی عرب کے ڈاکٹر عرفان علوی صاحب, ڈائریکٹر آف اسلامک ہیریٹیج فاؤنڈیشن, جو مکہ مکرمہ میں رہتے ہیں اور جنہوں نے اس ناپاک منصوبے کا پردہ فاش کیا ہے, رضا اکیڈمی ممبئی کے بانی الحاج سعید نوری صاحب نے آج ان سے ٹیلی فون پر گفتگو کر کے حقیقت جاننی چاہی تو انہوں نے اس خبر کی تصدیق کی. لہذا امت مسلمہ نہ یہودیوں پر بھروسہ کر سکتی ہے اور نہ سعودیوں پر. آخر میں ہم ایک وہابی مولوی جسے میراج ربانی کہتے ہیں اس کی کلپ سنانا چاہیں گے, ذرا اسے سن لیجئے. کیا فرماتے ہیں علماء دین اس مسئلے میں کہ قبروں کو پختہ مضبوط بنانے میں, پختہ و مضبوط سے مراد اندر سے یا اوپر سے اونچی بنانے یا گنبد بنانے میں اکثر کا قول ہے کہ حرام ہے, جس پر بعض حضرات کا کہنا ہے کہ جب پختہ و مضبوط بنانا اور گنبد بنانا حرام ہے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اطہار پر کیوں گنبد بنائی گئی ہے, کیوں اس کو توڑا نہیں جاتا, کیوں اس بارے میں کچھ نہیں کہا جاتا, کیا کسی قوم کے ڈر فتنے کی وجہ سے صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو انجام رکھا جاتا؟ اگر کوئی ہیلا بیان کیا جائے تو برے علماء اپنے اپنے ہیلے بیان کریں گے.
ہر علماء اپنے اپنے ہیلے بیان کریں گے. کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی خصوصیت؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی خصوصیت نہیں. اور یہ گنبد بنانے والے یہ بدعتی شریفی تھے, اور یہ ساتویں صدی ہجری اور چھٹی صدی کے آخر میں یہ گنبد تعمیر ہوئی, اور اس کے اوپر پہلے بلو کلر تھا, پھر ترکیہ حکومت نے اس کے اوپر گرین کلر لگایا جس کو گنبد خضرا کہا جاتا ہے. تو اس کے توڑنے کا حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے, بے شک دیا ہے. اور چونکہ اس میں ایک فتنے کی بات ہے اس لیے اسے روکا گیا ہے, رکی ہوئی وہ بات ان شاء اللہ تعالیٰ وقت آئے گا تو وہ بھی ٹوٹ جائے گا, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے کہ قبروں کے اوپر پختہ عمارتیں اس طرح کی تعمیر کرنا یہ حرام ہے. تو چھٹی صدی ہجری کے اندر منصور ابن قلاؤن جو مصر کا بادشاہ تھا اس نے یہ گنبد تعمیر کرائی تھی اس خبیث نے, اور اسی وجہ سے وہ اس کی حکومت بھی چلی گئی. سن لیا آپ نے, سعودیہ کا نمک کھانے والا یہ ملا کتنی وضاحت کے ساتھ یہ کہہ رہا ہے, جب موقع ملے گا وہ یہ بھی کر گزریں گے. اور یہی وہ مولوی صاحب ہیں جنہوں نے اپنی ایک تقریر میں وہابیوں کو جوش دلاتے ہوئے کہا ہے کہ اولیاء کی یہ مزارات مندر ہیں, انہیں بموں سے اڑا دو, معاذ اللہ رب العالمین. اس لیے مسلمانوں سے گزارش ہے کہ وہ اتنا شدید احتجاج کریں کہ سعودی حکومت یہ ایمان سوز اقدام کرنے کی بات بھی نہ سوچ سکے.